बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 दिसंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ और उनको डी नोटिफाई करने वाले जो अफसर थे उनको ओहदे से हटा दिया गया है, चूँकि उन्होंने गैर कानूनी और गैर आइनी अहकामात पर अमल दरामद किया था और उनको फ़ारिग कर दिया गया ओहदे से। अहम तफ़सीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे जो मुल्क में जो हालिया दहशतगर्दी की लहर है और जो इजाफ़ा हुआ है, जो एक अलार्मिंग सिचुएशन है, और आज हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है अमेरिका, वो ये दोबारा कहने लग गया है कि हम आपकी मदद करते हैं या हम आपकी मदद के लिए तैयार हैं। तो इस पर इमरान खान की जानिब से भी खुलकर बात की गई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से, इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था और वफाकी हुकूमत की जानिब से जो यूनियन काउंसिल्स में इजाफे का मामला था, जिसकी बुनियाद पर वो चाहते थे कि किसी सूरत किसी तरह भी उनका ये ख्याल था कि बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी हो जाए। उस पर फिर हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक फ़ैसला सामने आता है और इलेक्शन कमीशन उस काबीना के फ़ैसले को कलअदम करार दे देते हैं, जिस पर फिर मामला चला जाता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब उस पर इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले को कलअदम करार देते हैं, जो दौरान समाअत फरमाते हैं कि हम कैसे डायरेक्शन दे सकते हैं। इलेक्शन कमीशन एक आइनी इदारा है। बाद में हमने देखा कि उस आइनी इदारे का फैसला भी उठा के फेंक दिया गया और उसको डायरेक्शन भी दे दी गई कि अफ्रीकन को सुनें और उस पर फैसला करें। उसमें हमने देखा कि चूंकि ये फिक्स मैच था इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत का, तो इलेक्शन कमीशन ने 27 दिसंबर के लिए यानी कल के लिए अफ्रीकन को बुलाया हुआ है और वो 27 और 28 दिसंबर को फैसला करेंगे। एक जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जिनकी कैंपेन जारी है, जो इस वक्त क्लीन स्वीप करने जा रहे हैं इस्लामाबाद से। इस वजह से पीडीएम अब भागना चाहती है और इलेक्शन कमीशन के साथ उन्होंने फिक्स मैच खेला हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात का अंदाजा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहुंची इंट्रा कोर्ट अपील में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये इंट्रा कोर्ट अपील फाइल की है कि ये जो सिंगल बेंच का फैसला है ये दुरुस्त नहीं है, ये कानून की धज्जियां उड़ाने के मुतरादिफ है। इस वजह से सिंगल बेंच का फैसला कलअदम करार दिया जाए और इलेक्शन कमीशन का फैसला बहाल रखा जाए। अगर तो जो डिवीजन बेंच है वो सिंगल बेंच का फैसला मुअत्तल कर देता है, तो फिर तो इनको जो नए सिरे से जो 27 दिसंबर और 28 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ने फॉर्मेलिटी के लिए अफ्रीकन को सुनना है, उसकी भी ज़रूरत नहीं रहेगी और 31 दिसंबर को इलेक्शन हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो फिर जो बाल है वो इलेक्शन कमीशन के पास चली जाएगी। इलेक्शन कमीशन अब रिलीफ दे देगा और इस्लामाबाद में इलेक्शन वो मुलतवी कर देंगे। तो देखते हैं कि कल लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या होता है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक बदनाम ज़माना स्कैंडल था मज़ारबा स्कैंडल। मज़ारबा रेफरेंस में नामजद मुलज़म अब्दुल्ला की जमानत बाद अज़ गिरफ्तारी अदालत की जानिब से मंजूर की गई है। अदालत ने मुलजिम के 1 लाख के जमानती मुचलकों की एवज ये जमानत मंजूर की है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने केस की समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत में आर्गूमेंट किया, जबकि नैब के प्रोसिक्यूटर भी अदालत में पेश हुए। अदालती हुक्म पर नैब की रिपोर्ट अदालत में पेश की गई। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि नैब रिपोर्ट के मुताबिक मुजारबा का रेफरेंस नंबर 6 वापस हो गया है। नैब प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार करते हुए चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने पूछा, रेफरेंस वापस होने पर आपकी हद तक बात खत्म हो गई, क्या इस दरखास्त गुजार से मुतल्लिक अदालत ने कोई ऑर्डर जारी नहीं किया? नैब प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि अदालत ने कहा था कि केस किसी और फोरम पर भेजें, जिस पर अदालत ने कहा कि अदालत कैसे कह सकती है कि केस किसी और फोरम पर भेजें, ये तो कानून का काम है, कोर्ट का एडवाइस करना गलत है कि मामला किसको भेजा जाए। मतलब ये है कि कानून इस पर बिल्कुल खामोश है कि जो पहले केसेस चल रहे थे, और मैंने आपको बताया था एक जज साहब थे स्पेशल कोर्ट सेंट्रल के जज, उन्होंने बाकायदा वजीर आजम को ऑर्डर जारी किया था कि आप इसमें कानून साजी करें कि अगर 50 करोड़ से कम पैसों का जो केस था, पहले वो नैब का रेफरेंस था, अब अगर आपने उसको नैब से खत्म कर दिया तो वो कहाँ जाएगा, किसके पास जाएगा, उसको कौन वो दायरा इख्तियार देखेगा, इसका किसी को पता नहीं है। अब अदालतें क्या कह रही थी, जो एहतसाब अदालतें थी वो और तो कुछ कर नहीं सकती थी, इतना वो जरूर कह रही थी कि ऑर्डर में साथ लिख देते थे चेयरमैन नैब को कि आप मुतलका जो इसका फोरम बनता है वहाँ इस केस को ट्रांसफर करें, ताकि चेयरमैन नैब पाबंद हो जाए, वो बैठा न रहे, बल्कि उसके पास एक मौका, उसके पास एक ऑर्डर हो कि वो इन केसेस को आगे भिजवाए। लेकिन चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने वो भी खत्म कर दिया और कहा कि नैब अदालत कैसे डायरेक्शन दे सकती है कि केस किसी और को भिजवाए।
عدالت نے کہا کہ یہ جو معاملہ ہے یہ ان کا نہیں ہے، یہ قانون کا کام ہے، کورٹ کا ایڈوائز کرنا غلط ہے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ درخواست گزار کسی اور کیس میں تو ملزم نامزد نہیں ہے، جس پر پروسیکیوٹر نیب نے کہا کہ ملزم اس کیس کے علاوہ کسی میں نامزد نہیں ہے۔ عدالت نے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ پھر آپ کا تو مسئلہ ہی ختم ہو گیا کہ آپ نے مقدمہ ایف آئی اے یا کسی اور محکمے کو بھیج دیا ہے۔ نیب پروسیکیوٹر نے جواب دیا کہ ہم نے کیس کسی کو تاحال نہیں بھیجا۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ ملزم جون سے گرفتار ہے اور کسٹڈی میں ہے، ضمانت منظور کی جائے اور جو ملزم کو ریلیف دیا جائے۔ عدالت نے ملزم کو ضمانت پر رہا کر دیا۔ مزاربہ سکینڈل، یہ بہت بڑا سکینڈل تھا اور ملزم عبداللہ کی بھی ضمانت منظور ہو گئی ہے، چونکہ جہاں بڑے ملزمان تھے ان کو اتنا بڑا ریلیف ملا ہے کہ ان کو ریلیف کیا ملا ہے، ان کو تو وزارتیں مل گئی ہیں، تو پھر اس عبداللہ کا کیا قصور تھا، پھر اس کو بھی ضمانت دے دی گئی۔ جبکہ دوسری جانب عمران خان کی جانب سے جو 8 ماہ قبل حکومت گرائی گئی تھی اور اس کے بعد ان 8 ماہ میں دہشت گردی کے واقعات میں 52% اضافہ ہوا ہے، اور چونکہ 8 ماہ پہلے دہشت گردی عملاً ختم ہو چکی تھی، لیکن اب دوبارہ جو معاملات خرابی کی طرف جا رہے ہیں، اس پر عمران خان کی جانب سے جو پاکستان تحریک انصاف کا اجلاس تھا اس میں اہم گفتگو کی گئی ہے۔ عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ انتہائی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے عمران خان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ملک کے جو حالات ہیں یہ خراب کر رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ امریکی اور یورپی یونین کے سفارت خانوں کی جانب سے جاری کردہ سفری ہدایات کے اجراء کو تشویشناک پیش رفت قرار دیا، اور انہوں نے کہا کہ کرپٹ، بدیانت اور نااہل ٹولہ معیشت کا جنازہ نکال چکا ہے۔ حکومت عوام کے جان و مال کے تحفظ میں بری طرح ناکام ہو گئی ہے۔ ہماری حکومت نے ملک کو دہشت گردی سے نکال کر سیاحت کا مرکز بنایا۔ نااہل ٹولے کو معیشت اور ملکی سلامتی سے کھیلنے کے لیے اقتدار سونپ دیا گیا۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ بیرونی اشاروں پر آنے والی حکومت کے نتائج سے پہلے خبردار کیا تھا۔ مسلط، کرپٹ اور نااہل حکمران قوم کو حادثات کی جانب دھکیل رہے ہیں۔ ماہرین معاشیات یہ اشارے دے رہے ہیں کہ معاشی صورتحال کی حالت انتہائی خطرناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ آٹے کی قیمتوں میں اضافے سے کروڑوں متوسط طبقے کے لوگ متاثر ہوں گے۔ موجودہ حکومت میں غریب افراد کی خوراک سے محرومی کے امکانات خطرناک حد تک بڑھ چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان سارے معاملات پر جو حکومت ہے اس کی کوئی کارکردگی نہیں ہے اور حکومت صرف اور صرف لوگوں کو لوٹنے میں مصروف ہے، اس کے علاوہ اور کوئی کردار نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں، جس ملک میں ڈیموکریسی کی یہ حالت ہو کہ پاکستان تحریک انصاف جس کے پاس 155 ممبران تھے نیشنل اسمبلی کے، ان کو تو انہوں نے امریکی اور جو لوکل ایک سازش تھی اس کے تحت نکال دیا گیا۔ ملک میں وزیر اعظم اس کو ہٹایا گیا جس کے 155 ممبر تھے، اور اگر وہ جو 20 لوٹے ہیں ان کو نکال بھی دیا جائے، جو 25 لوٹے ہیں ان کو نکال دیا جائے، تو پھر بھی عمران خان کے پاس 125 سے 130 ممبران تھے۔ اس کو ہٹا کے وزیر اعظم، جو اس کو عوام چاہتی تھی وزیر اعظم، اس کو ہٹا کے جس کو وزیر اعظم بنایا گیا، ان کی 85 سیٹیں تھیں۔ 85 سیٹوں والا وزیر اعظم 78 ممبران اس نے کابینہ کے بنا دیے ہیں، جس کے پاس ٹوٹل 85 نیشنل اسمبلی کی نشستیں تھیں، اس نے 78 رکنی کابینہ بنا دی ہے اس ملک میں۔ اور پھر یہ جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں، پھر یہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان کا جمہوریت سے یا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جمہوریت وہ ہے جو عوام فیصلہ کرتی ہے۔ عوام نے عمران خان کو 155 سیٹیں دی، عوام تو عمران خان کو 200 سیٹیں دے رہی تھی، لیکن بدقسمتی سے یہ جو آخری رات خواجہ آصف اور رانا ثناءاللہ جیسے لوگوں کو فرمائشی سیٹیں دی گئی تھی، جنہوں نے فون کیے تھے اور گلہ کیا تھا اور اس پر ان کو سیٹیں ملی تھیں، اس کی وجہ سے عمران خان سے یہ چھینا گیا۔ نہیں تو عمران خان تو 2/3 میجورٹی لے چکے تھے۔ 2013 میں عمران خان کو پیچھے ہٹایا گیا اور عمران خان کو دھکا دیا گیا، پھر اس کے بعد 2018 میں عمران خان کی 2/3 میجورٹی کو ختم کیا گیا، اور آج بھی یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو تو کوئی اور لایا تھا۔ عمران خان کو لایا کوئی اور نہیں تھا، ہاں عمران خان کو کسی نے گرایا ضرور تھا، جو پوری قوم جانتی ہے۔ دوسری جانب گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کی جانب سے جو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کو، جس کی آئین میں کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ اس بات کو جانتی تھی، لاہور ہائی کورٹ نے اس بات کو جانتے ہوئے، لاہور ہائی کورٹ کو اس بات کا علم تھا کہ یہ گورنر پنجاب کی طرف سے بہت بڑا غیر آئینی کام کیا گیا ہے، تبھی انہوں نے یہ فیصلہ معطل کیا ہے۔ لیکن چونکہ جو عدالتیں ہیں وہ نظام کی بہتری کو اپنی طرف سے وہ یہ سوچتے ہیں
کہ وہ نظام کی بہتری کر رہے ہیں یا وہ ایک خاص طریقے سے معاملات کو دیکھنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے معطل تو کیا لیکن اس میں کنڈیشن رکھ دی جو کنڈیشن بالکل درست نہیں تھی، جس کو کوئی بھی آئین سمجھنے والا اور کوئی بھی آئین پڑھنے والا جو اسٹوڈنٹ ہوگا وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ یہ کوئی درست معاملہ تھا۔ لیکن بالآخر گورنر پنجاب کا جو نوٹیفیکیشن ان کو معطل کیا تھا، اب گورنر پنجاب کے نوٹیفیکیشن جاری کرنے والے جو ڈپٹی سیکرٹری کیبنٹ تھے جہاں زیب، ان کا چونکہ انہوں نے چیف سیکرٹری نے تو الگ سے نوٹس جاری کیا تھا نا، جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ ان کو کمرے میں بند کیا گیا اور زبردستی نوٹس جاری کروایا گیا، جس پر فواد چودھری نے آج کہا ہے کہ ان کو رانا ثناءاللہ کے لوگوں نے بند کیا تھا اور انہوں نے یہ سارا کچھ کروایا ہے۔ لیکن جو گورنر پنجاب کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھیجا گیا وہ جاری کرنے والے تھے ڈپٹی سیکرٹری کیبنٹ۔ ڈپٹی سیکرٹری کیبنٹ جہازیب کو تبدیل کیا گیا ہے، ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا اور ان کو پنجاب سے ہٹا دیا گیا اور ان کی جگہ عبدالرؤف ماہر کو ڈپٹی سیکرٹری کیبنٹ بنایا گیا ہے، صبح ہی ان کو عہدہ دیا گیا ہے۔ انہوں نے جو نوٹیفیکیشن تھا وہ ڈی نوٹیفائی کا نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری کیا تھا، جن کو عہدے سے ہٹایا گیا ہے۔ اور میرے خیال میں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے صرف اور صرف خوف کی وجہ سے، دباؤ کی وجہ سے یا لالچ کی وجہ سے غیر آئینی کام کرتے ہیں اور غیر آئینی نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں جو درست نہیں ہے، اور ایسے لوگوں کے خلاف مزید سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔